کاروباری ہفتے کے تیسرے روز بھی پاکستان اسٹاک مارکیٹ ملکی تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہلی بار 1,86,000 پوائنٹس کا سنگ میل عبور۔ ٹریڈنگ کے دوران 100 انڈیکس میں 1,700 سے زائد پوائنٹ کا اضافہ۔ آئی سی سی نے بنگلہ دیش کی T20 ورلڈ کپ میچز بھارت سے منتقل کرنے کی درخواست مسترد کر دی۔ بنگلہ دیش کو کھیلنے کے لیے ہر صورت بھارت آنا ہوگا، نہ آئے تو پوائنٹس سے محروم ہونا پڑ سکتا ہے۔ ویب سائٹ کا دعویٰ، بنگلہ دیش نے بھارت سے باہر میچز منتقل کرنے کی درخواست دی تھی۔ وینزویلا 30 سے 50 ملین بیرل تیل امریکہ کو دے گا، تیل مارکیٹ ریٹ پر بیچیں گے، آمدن میرے کنٹرول میں ہوگی، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا بڑا بیان۔ انرجی سیکرٹری کو منصوبے پر عمل درآمد کی ہدایت، دونوں ممالک کے درمیان $2 ارب آئل ایکسپورٹ کا معاہدہ، عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتیں گر گئی۔ بانی پی ٹی آئی ڈکٹیٹر بے اختیار ہونے کا بیانیہ، مذاکرہ خیز ترجمان پاک فوج کہ وہ اتنا با اختیار وزیر اعظم تھا کہ اس وقت کے آرمی چیف کو قوم کا باپ ڈکلیئر کر دیا۔ ہم تو صرف قائد اعظم محمد علی جناح کو قوم کا باپ سمجھتے ہیں، فوج کسی سیاسی جماعت سے بات نہیں کرتی، یہ کام حکومت کا ہے۔ اور پہلا T20 پاکستان اور سری لنکا کی ٹیمیں آج آمنے سامنے آئیں گی۔ میچ پاکستانی وقت کے مطابق شام 6:30 بجے شروع ہوگا۔ اس ہیڈ لائن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے جڑے رہیے جہان نیوز کے ساتھ۔